اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ ایسے ہیں آپ سب امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے تو فرینڈ آج میں آپ کے لیے لیا ہوں بہت ہی کمال کا رمضان واٹسپ اسٹیٹس تو فرینڈ سب سے پہلے آپ نے یوٹیوب میٹ کو اوپن کرنا ہے اس کے بعد میں نے یہ کیا گا اوپن یہ رمضان واٹسپ ایڈریس ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا مطلب میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ بہت ہی کمال کا اسٹیٹس ہے اینڈ یہ بھی میں نے آن کیا ہوا ہے انٹرنیٹ اس لیے یہ تھوڑا سلو ہوا ہے یہ دیکھ لیں جی تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں شکریہ